ایمان عمل بھی ہم کو کہتا ہوں
مقدس ہو، قرآن کریم نا صفحات پوچھ کر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حکم فرماتے قرآن اسی جگہ جمع کب ہو، اور پتا چلے سب چلے سب جامع قرآن سیدنا عثمان مسجد جبل آتے ترتیب کروں گا، عثمان مسجد ہر فاتح ترتیبات قرآن میں جوڑ کروں گا سیدنا عثمان بن عفان مسجد، اور حضرت عمر ابن رحمت اللہ علیہ یہ سوچا وہ دور اس کا نہ بخاری اختیار سکت نہ ترمذی اختیار سکت نہ نسائی موجود سکت نہ ابن ماجہ سکت نہ سائے ستہ نہ کتابات موجود سکت اسے جا مہت دے سو اے نے کوئی شیخ اٹھا نہیں سو پر میں جو بکو بکے اور پورا دنیا نا ریفنگ کی تیرے ہم دنوں سے حسن دار جو پاس بیجوا کہ کنے آنجا جو شیخ الحدیث صلی اللہ علیہ وسلم دلیا اور تا شیخ الحدیث نہ موجود یہ تھی تا نہ زندگی تھی سیدہ عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نہ قبر خطیب کی لا شبہ تب حرمتی مرے زوجنا تب حرمتی مرے غلام نہ تو بے حرمت میں ملک شام کو نو ملک سے تھی اور ننا ملک نہ ریاست پاکستان کا وزیر اعظم ریاست مدینہ نہ ہی کرو کیوں گا ننا پاکستان نہ صدر لیڈر پاکستان کا ملتب کیا لائے نہ ہی کرو تباکی ماس شاہر کردار ادا کرنے کے رو کردار ادا کا پس نہ کرنا تو یہ ان کردار فردہ کرے گی دے کردار ہمو ادا کے رہا رکھتی یہ نہیں دکت سنون بورت سنون سپورٹ کرے لن کستا ایم این اے کستا ایم بی اے کستا سینٹر ہے مسلمان آتا بورت آتا دا لیڈر جو مسلمان مسلمان یا ملک ادا کستا وزیر ایک کستا صدر ایک کستا وزیر اعظم ایک کستا پرائم منسٹر ایک چیف منسٹر یا انتے ہی بلائے دفتر کس سے نا میدان بیان دا کسل دا کی آواز دا کسل دا نبال کھچانے شیخ الحدیث صاحب یہ نہیں تو ہچانے کم سے کم کہ عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ نے نہ دورت حکم جس کہ حدیثات کے کلے کچھ کر دیئے کتاب شکل کر دیئے محفوظ کر دیئے حدیثات ذخیرہ بھرے حدیثات انبار بھرے حضرت اندائے تو ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ فرمائے تھے کنے خدشہ ہے کنے خوف اور خطرہ ہے علم نہ ختم بننے گا غیرت اور جرت نہ ختم بننے گا علم نہ پید برو علماء غلام زر خرید برو علماء مطلب پرست مرو اللہ سبحانہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ وسلم اور آپ اپنے سترات کر سکتے تو دنیا میں سے تو پاش کریں گے مات تبھی بسو بندو بندو ہستی تا مات بھی بسو رہا تھا مفر پوشاک پوشاک خوبصورت دنیا چھو چونکہ بادشاہ ہے عمر عبدالعزیز مصیبت اعظم نا اور انہاں جن نا پاک بھی بس کرو اور شاہ کا اپنا مت کو نہ پوچھا کے جی عمر ابن عبدالعزیز نہ ختم کھڑی کر مسو سکرات کا وقت ہے بادشاہ اور اپنا بات ادا ہے اللہ اور اسی تستوار کرے اللہ
دوان دا اولاد نے دا دوان دا